Welcome to all. Today my topic is difference between curriculum, teaching and instructions. Teaching derived from to teach, which means to instruct, to give information. Teaching is a process of giving information. Teaching is basically a process where a teacher can use his skills, knowledge and experiences to facilitate learning. Teaching is considered as the act of imparting instructions to the learners in classroom situation. टीचिंग इज़ अ प्रोसेस ऑफ गिविंग गाइडेंस. टीचिंग का मतलब है पढ़ाना, टीच करना, सिखाना, इल्म देना, कोई हुनर या फ़न मुंतकिल करना, स्किल्स को सिखाना. टीचिंग एक ऐसा आर्ट है जिसके ज़रिए से टीचर बहुत से टीचिंग मेथड्स और स्ट्रेटजीज़ को इस्तेमाल करके स्टूडेंट्स की पर्सनैलिटी में तब्दीली लाते हैं. टीचिंग मालूमात देने और इल्म सिखाने का नाम है. मीन्स टीचर का स्टूडेंट्स को मालूमात देना, पढ़ाना या कोई चीज़ सिखाना टीचिंग है. और टीचिंग एक ऐसा प्रोसेस है जिसके ज़रिए टीचर कोई ना कोई मैसेज डिलीवर करता है. टीचिंग इज़ एन आर्ट जिसमें एक मैच्योर पर्सन अपनी स्किल्स, अपने नॉलेज, एक्सपीरियंसेस को किसी इमैच्योर पर्सन को मुंतकिल करता है. टीचिंग इज़ अ प्रोसेस ऑफ गिविंग इंफॉर्मेशन. टीचिंग की नेचर है मालूमात को मुंतकिल करना, जिसमें टीचर स्टूडेंट्स को अपनी मालूमात डिलीवर करता है. टीचिंग में टीचर्स जो है स्टूडेंट्स को गाइडेंस देते हैं, रहनुमाई देते हैं. और टीचिंग जो है इसमें इंस्ट्रक्शंस को फॉलो किया जाता है. क्लासरूम सिचुएशन में टीचर्स जो है वो अपनी टीचिंग को इफ़ेक्टिव बनाते हैं और अपने एक्सपीरियंसेस को स्टूडेंट्स तक मुंतकिल करने के लिए उनकी लर्निंग को फैसिलिटेट करते हैं, उनको स्किल्स सिखाते हैं. इंस्ट्रक्शन. द वर्ड इंस्ट्रक्शन लिटरली मीन्स डायरेक्शन और मैसेज डिस्क्राइबिंग हाउ समथिंग इज़ टू बी डन. तो इंस्ट्रक्शन मीन्स डायरेक्शन, एक ऐसा मैसेज जिसके ज़रिए से हमें ये बताया जाता है कि हमने कोई भी काम किस तरीके से कंप्लीट करना है. इट इज़ आल्सो मीन्स द एक्टिविटीज़ दैट इम्पार्ट नॉलेज एंड स्किल्स. हम अपनी एक्टिविटीज़ और अपने जो स्किल्स है इसको इम्प्रूव करने के लिए कुछ हदायत को फॉलो करते हैं. तो इंस्ट्रक्शन इज़ एन इंग्लिश वर्ड विच मीन्स टू प्रोवाइड स्ट्रक्चर एंड डायरेक्शन. इंस्ट्रक्शन एक ऐसा वर्ड है जिसमें मैसेज और कोई ना कोई डायरेक्शन जो है वो प्रोवाइड किया जाता है. एक ऐसा तरीक़ाकार या पैगाम जिसके ज़रिए से कोई भी काम कैसे करना है उसकी गाइडलाइन दी जाती है. इंस्ट्रक्शंस ऐसी हदायत या कवानीन होते हैं जिसमें कुछ स्टेप्स के ज़रिए से रूल्स को फॉलो करना होता है. फॉर एग्ज़ाम्पल, हम किसी लाइब्रेरी में जाते हैं तो वहाँ बाकायदा तौर पर तमाम रूल्स और असूल व ज़वाबित भी होते हैं जिनको स्ट्रिक्टली हर किसी ने फॉलो करना होता है. और यही रूल्स जो हैं यही इंस्ट्रक्शंस हैं. रूल्स और रेगुलेशंस जैसे हम कंप्यूटर ऐप्स का इस्तेमाल करते हुए उनके इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हैं. इन इंस्ट्रक्शंस के बगैर हम किसी ऐप को मौसर तरीके से यूज़ नहीं कर सकते. कुछ ऐसे कवानीन होते हैं जो ऐप्स के लिए ज़रूरी होते हैं जो हम फॉलो करते हैं. इसी तरह किसी इंस्टीट्यूट में स्टूडेंट्स को डिफरेंट एजुकेशनल एक्टिविटीज़ के लिहाज से अलग अलग हदायत मतलब इंस्ट्रक्शंस दी जाती हैं ताकि वो इनको फॉलो करते हुए इन स्टेप्स के ज़रिए अपनी लर्निंग को कंप्लीट कर सकें. सो इंस्ट्रक्शन एक ऐसी डायरेक्शन है जो कोई भी काम करने में गाइड करती है, हेल्प करती है. डिफरेंस बिटवीन टीचिंग एंड इंस्ट्रक्शन. इन टीचिंग an interaction occurs between the students and teachers. As a result of it, pupils are delivered toward the objectives. Instruction does not involve an interaction between the teacher and pupil. Still, the instruction can divert the pupils toward the objectives. Teaching is wide in scope and instruction is narrow in scope. Teaching is effective for long time. टीचिंग जो है वो पूरी उम्र के लिए जो है वो इफ़ेक्टिव हो सकती है, मौसर हो सकती है, लॉन्ग टाइम मौसर साबित होती है. जबकि इंस्ट्रक्शन हम कोई भी काम या कोई भी एक्टिविटी या कोई ऐप इस्तेमाल कर रहे होते हैं तो उस वक्त तक के लिए महदूद होती है जब तक हम वो काम कर रहे होते हैं. तो इसीलिए इंस्ट्रक्शन इज़ नैरो इन स्कोप. टीचिंग प्रोसेस किरदार में तब्दीली लाता है. टीचिंग के ज़रिए से टीचर जो है स्टूडेंट्स के बिहेवियर में, उसके किरदार में पॉजिटिव चेंज लेके आते हैं. और इंस्ट्रक्शंस जो है वो टीचिंग का ही पार्ट होता है बिकॉज
ٹیچنگ میں ہم اسٹوڈنٹس کی پرسنالٹی کو چینج لانے کے لیے ڈفرینٹ انسٹرکشنز دیتے ہیں، تو انسٹرکشنز جو ہے وہ ٹیچنگ کا پارٹ ہے. انسٹرکشن از اے پارٹ آف ٹیچنگ. ٹیچنگ جو ہے وہ انٹریکشن ہے. ٹیچنگ از اے انٹریکشن بٹوین اسٹوڈنٹ اینڈ ٹیچر. ٹیچر اور اسٹوڈنٹ کے درمیان باہمی تعاون کا نام ٹیچنگ ہے، جس کے نتیجے میں اسٹوڈنٹس اپنے ایجوکیشنل آبجیکٹیوز کی طرف موو کرتے ہیں. انسٹرکشن از ناٹ این انٹریکشن بٹوین اسٹوڈنٹ اینڈ ٹیچر، لیکن پھر بھی اسٹوڈنٹس کو اپنے مقاصد کے تک پہنچنے میں ہیلپ کرتی ہیں. ٹیچنگ میں کسی انڈیویجول کی پرسنالٹی کے تمام آسپیکٹس کو مد نظر رکھ کر لرنرز کی کوگنیٹیو، افیکٹیو اور سائیکوموٹر ایبیلٹیز کو ڈیولپ کیا جاتا ہے، جبکہ انسٹرکشن میں صرف کوگنیٹیو آسپیکٹس کو ڈیولپ کیا جاتا ہے. تمام انسٹرکشنز ٹیچنگ میں انوالو ہو سکتی ہیں، لیکن ٹیچنگ انسٹرکشن کا پارٹ نہیں، بیکاز انسٹرکشن از اے پارٹ آف ٹیچنگ. تو ٹیچنگ جو ہے اس کے پروسیس میں ہم اسٹوڈنٹس کے بیہیویئر میں چینج لے کے آتے ہیں. اس میں انٹریکشن ہوتا ہے اسٹوڈنٹس کا، ٹیچرس کا، ایک دوسرے کے ایکسپیرینس سے وہ سیکھ رہے ہوتے ہیں. لیکن ٹیچنگ جو ہے وہ وائڈ ہے ان اسکوپ، اور انسٹرکشن جو ہے وہ ٹیچنگ کے پروسیس کو کمپلیٹ کرنے میں ہیلپ آؤٹ کرتی ہیں. کریکولم اینڈ انسٹرکشن. Curriculum is the system of planned actions for instruction, and instruction is the system of putting the plans into action. میکڈونلڈ کہتے ہیں کہ کریکولم ایک ایسا سسٹم ہے جس میں تمام ایکٹیویٹیز کو اور ان سے ریلیٹڈ جو انسٹرکشنز ہیں ان کو پلان کیا جاتا ہے، اور انسٹرکشنز میں تمام ایکٹیویٹیز اور پلان پر عمل کیسے کرنا ہے وہ رولز بنائے جاتے ہیں. تو کریکولم جو ہے وہ ایک ایکٹیویٹیز کو پلان کرنے کا عمل ہے، اور انسٹرکشنز جو ہے ان ایکٹیویٹیز کے اوپر رولز بنانے کا عمل ہے. اکارڈنگ ٹو ویلر، کریکولم وہ تمام پلانڈ ایکسپیرینسز ہیں جو کسی بھی اسکول کی نگرانی میں لرنرز کو آفر کروائے جاتے ہیں، اور لرنرز اپنے ایکسپیرینسز اور لرننگ آبجیکٹیوز کو اچیو کرتے ہیں. اور اگر ہم انسٹرکشنز کی بات کریں تو اکارڈنگ ٹو اسمتھ کے اینڈ ریگان کے مطابق انسٹرکشن از دا ڈیلیوری آف دیٹ ایکسپیرینسز ایکٹیویٹیز فار دا اٹینمنٹ آف ایجوکیشنل گولز. انسٹرکشنز کا مین فوکس وہ تمام ایکٹیویٹیز کروانا اور ایکٹیویٹیز کے رولز بتانا ہوتا ہے جو کہ لرنرز نے کسی بھی گول کو اچیو کرنے کے لیے کرنا ہوتی ہیں. کریکولم از دا اسٹوڈنٹ از واٹ دا اسٹوڈنٹ ول بی ایبل ٹو. انسٹرکشن از دا وے چلڈرن لرن دا کریکولم اور دا وے ان وچ اٹ از ٹاٹ. کریکولم میں یہ بتایا جاتا ہے کہ اسٹوڈنٹس کو جو آبجیکٹیوز ہیں ان کو اچیو کرنے کے بعد وہ کس قابل ہو جائیں گے. تو ہمارے آبجیکٹیو سلیکٹ ہوتے ہیں کہ ان آبجیکٹیوز کو اچیو کرنے کے بعد ہم کس قابل ہو جائیں گے، جبکہ انسٹرکشن ایک ایسا روٹ وے ہے جس میں اسٹوڈنٹس کو کریکولم سیکھنے کے لیے ہیلپ پرووائڈ کی جاتی ہے، ہدایات کی جاتی ہیں تاکہ سموتھلی اپنے وقت کو ضائع کیے بغیر ہم اپنی منزل تک پہنچ سکیں. ریلیشن شپ بٹوین کریکولم اینڈ انسٹرکشن. بوتھ کریکولم اینڈ انسٹرکشن آر سب سسٹمز آف اے لارج سسٹم کالڈ اسکولنگ. تو کریکولم اینڈ انسٹرکشن کی اگر بات کریں تو دیز آر انٹر ریلیٹڈ ود ایچ ادر. کریکولم اینڈ انسٹرکشن دونوں ایسے روٹ وے ہیں جو ایک ہی سکے کے دو پہلو ہیں. کریکولم اور انسٹرکشن آر آلسو انٹر ریلیٹڈ ود ایچ ادر. کریکولم میں منزل کا تعین کیا جاتا ہے، ڈیسٹینیشن کو سلیکٹ کیا جاتا ہے، آبجیکٹیوز کو وغیرہ کو بنایا جاتا ہے، آبجیکٹیو سلیکٹ کیے جاتے ہیں، جبکہ انسٹرکشن ان تمام مقاصد، ان تمام جو ہماری منزل ہے اس تک پہنچنے کا آسان راستہ پرووائڈ کرتی ہیں. کریکولم ہمیں ڈائریکشن بتاتا ہے، اور انسٹرکشن ایز ویل ایز انسٹرکشن از اے میتھڈ آف ڈیلیورنگ آل دا انفارمیشن، ایکسپیرینسز اینڈ ادر ایکٹیویٹیز آف ایکیڈیمک کریکولم. تو کریکولم جو ہے وہ ایک پلانڈ کنٹینٹ، ایک ایجوکیشنل کانسٹیٹیوشن ہے، جبکہ انسٹرکشن جو ہے ان تمام ایکٹیویٹیز، ان تمام مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے ایک میتھڈ پرووائڈ کرتی ہے. سمپلی ہم کہہ سکتے ہیں کہ کریکولم ایک پروگرام ہے، ایک کنٹینٹ ہے، ایک پلان ہے، یا کسی بھی سسٹم کا جس میں ہم اپنے لرننگ ایکسپیرینسز کو اچیو کرنے کے لیے اپنے پلان کرتے ہیں. اور انسٹرکشن از اے میتھڈ اور اے ٹیچنگ ایکٹ وچ ہیلپ ان امپلیمنٹنگ اینڈ پریزنٹنگ ٹیچنگ رولز. مطلب ڈفرینٹ کوڈ آف کنڈکٹس جو ہیں وہ انسٹرکشنز کے لیے بنائے جاتے ہیں، اور ان کے ذریعے سے ہم اپنے کریکولم کو اچیو کر پاتے ہیں.